قبلہ آریہ ارزدہ صاحب کا کلام پیش کروں. بہشت میں بھی ہم ان کا علم اٹھا کے چلے. بہشت میں بھی ہم ان کا علم اٹھا کے چلے کہ جن کا ذکر زمانے کو ہم سنا کے چلے. بہشت میں بھی ہم ان کا علم اٹھا کے چلے. محمد و علی و فاطمہ حسن و حسین محمد و علی و فاطمہ حسن و حسین انہی کے نام لبوں پر سجا سجا کے چلے. بہشت میں بھی ہم ان کا علم اٹھا کے چلے. وفائے حضرت عباس کی مثال کہاں وفائے حضرت عباس کی مثال کہاں وفا کے ہو گئے معنی نئے بتا کے چلے. بہشت میں بھی ہم ان کا علم اٹھا کے چلے. غم حسین میں آنکھوں سے خون جاری ہے غم حسین میں آنکھوں سے خون جاری ہے اسی کا داغ تو سینے پہ ہم سجا کے چلے. بہشت میں بھی ہم ان کا علم اٹھا کے چلے. رضا سلام انیس رضا سلام زمین انیس میں کہہ کر ان کا میر انیس کا ہے کہ انیس دم کا بھروسہ نہیں ٹھہر جاؤ. اور پھر دوسرا مصرع کے حساب سے انہوں نے لگایا رضا سلام
زمین انیس میں کہہ کر سکون کے مشق میں جاری زبان کو پا کے چلے. انیس دم کا بھروسہ نہیں, ٹھہر جاؤ, چراغ لے کے کہاں سامنے ہوا کے چلے.